Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu. ومن يذلله فلا هادي له واشهد الله لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه الضلاله في النار اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. وقال جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. مہینوں کی گنتی یقینی طور پر اللہ کے ہاں لوح محفوظ میں تعداد میں 12 ہے، اور یہ ابتدائی آخری رشتے ہے جب اللہ نے آسمان اور زمین پیدا کیے تھے. ان میں 4 مہینے انتہائی ادب اور ہونے والے ہیں، اور یہی مضمون مضبوط دین ہے. ذالک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم، لہذا تم ان مہینوں میں اپنی جانوں پہ ظلم نہ کرو. اللہ کی حمد و ثنا اور اللہ کے حبیب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت درود و سلام کے ساتھ محترم حاضرین سامعین وحاضرات و سامعات، اللہ کریم کا یہ ہم پہ انعام اور فضل ہوا کہ یہ اسلامی سال کا مہینہ محرم سن کے اعتبار سے 1432 سن کا آغاز ہوا. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب ہجرت کی تھی اس وقت سے لے کر اب تک تقریباً 1450 سال، یہ یعنی 1431 سال اب تک گزر چکے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں 13 سال گزار کر ہجرت کی تھی. 13 وہ بھی 31 میں شامل کر دیں تو یہ 44 ہو جاتے ہیں. گویا اسلام کو آئے 1444 سال بیت گئے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی طرف چلے جائیں تو وہ پھر کرنا کرے آپ کی ولادت کی طرف چلے جائیں تو وہ تقریباً پھر 1450 سال سے زیادہ عرصہ بیت جاتا ہے. المختصر یہ ہے کہ یہ 1431 سال جو اب تک اسلام کے اس سنے ہجری کے گزر چکے ہیں، یہ اسلامی ماہ و سال کی ایک تاریخ ہے اور ایک بڑی اہمیت ہے اس میں، اور یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے اپنی زندگی میں کہ ہم اللہ رب العالمین مالک الملک کی اطاعت اور فرما برداری میں زندگی گزاریں اور اس کے احکامات کی پاسداری کریں. اور یہ جو سورۃ التوبہ سے میں نے آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس آیت مبارکہ میں جو مضمون دیا گیا ہے وہ یہی دیا گیا ہے کہ لوگوں کو بتایا گیا ہے کہ مضبوط دین میں سے ایک اہم بات یہ ہے کہ خود اللہ رب العالمین نے ایک نظام دیا ہے، اور وہ نظام ہے ماہ و سال کا، اسلامی جنتری کا، اور اسلامی ایک نظام الاوقات ہے ہمارے پاس. اس حوالے سے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، فرمایا: السنت 12 شہرن، سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں، منہا 4 حرم، ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، 3 متوالیات، 3 مہینے پیدل طے ہیں، ذوالقعدہ و ذوالحجہ،
ومحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. ہاں البتہ ایک حرمت کا مہینہ وہ ہے جو چھٹے اور آٹھویں مہینے کے درمیان ساتواں مہینہ ہے، اسے رجب کہتے ہیں. شریعت اسلامیہ نے ان مہینوں کو حرمت والا مہینہ قرار دیا. تفسیر ابن کثیر کا مطالعہ کریں تو حافظ ابن کثیر علیہ الرحمہ نے اس کی بڑی اچھی توجیہ بیان کی ہے کہ در حقیقت ذوالحجہ کو وہ مہینہ جس میں حج کیا جاتا ہے، یہ حج آج نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس سنت میں، آپ کے طریقے میں اور آپ کے نظام میں تو ہے، اس سے پہلے بھی یہ حج موجود تھا اور اس حج کو ادا کیا جاتا تھا. کفار بھی یہ حج کرتے تھے اور اس کا احترام کرتے تھے. اس احترام میں چونکہ لوگوں نے دور دراز سے خانہ کعبہ پہنچنا ہوتا تھا، جس کے لیے آنے میں بھی بعض اوقات مہینے کے قریب لگ جاتا اور پھر واپس جانے میں بھی، لہذا اس کی بڑی اچھی توجیہ بیان کی کہ ذوالحجہ سے پہلے ذوالقعدہ میں اس کو بھی اللہ نے حرمت والا مہینہ قرار دیا. ذوالحجہ میں تو حج ہے اور پھر واپس جانے کے لیے محرم تک کے لیے لوگ جو ہے وہ اپنے گھروں کو واپس جایا کرتے تھے. تو اس حوالے سے یہ تین مہینے تسلسل کے ساتھ حرمت والے مہینے قرار دیے اور انہیں حرمت والے مہینے قرار دینے کا متنوں پر مقصود یہ تھا کہ باقی مہینوں میں لوگ آپس میں اس قدر رنجشیں اور اس قدر ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ بازی اور اس قدر ایک دوسرے کے ساتھ خلاف